والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وآل الطيبين وصحبه المنتجبين. أما بعد، فإن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. انجان اکرامی توفیق الہی ہے اور نظر خاص سے امام زمان جل اللہ فرج و شریف ہے کہ مجھے اس برسی میں، شہید کی برسی میں شرکت کا موقع ملا اور آپ برادران عزیز کا نزدیک سے دیدار ہوا. شہید کی درجات کی بلندی کی دعا کے ساتھ میں آپ کو تحسین کہتا ہوں، قدردانی کرتا ہوں کہ آپ بڑے جذبے کے ساتھ، شوق کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اس میں شریک ہیں اور شریک ہوتے رہتے ہیں اور شہید کو خراج عقیدت پیش کرتے رہتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم شہید کو خراج عقیدت پیش کریں، کیونکہ یہ خراج عقیدت اس شہید کی ذات کے حوالے سے بھی ہے، لیکن اس مشن کے حوالے سے ہمارا خراج عقیدت ہے جس کے راستے میں وہ شہید ہوا. وہ کوئی ذاتی جھگڑا نہیں تھا، کوئی ذاتی دشمنی کی بنیاد پہ نہیں ہوا، کسی اور مسئلے یا اختلافات کی بنیاد پر نہیں تھا. اس کو راستے سے اسی لیے ہٹایا گیا کہ وہ مکتب اہل بیت کا پیروکار تھا اور ہمیں ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ جب اس نے اپنی قیمتی جان اس کے راستے میں قربان کر دی تو اس کے خون کو رائیگاں نہ جانے دی اور اس مشن کے ساتھ اپنی وابستگی کو اور مضبوط بنائیں اور اس کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار رہیں تاکہ اس مشن کے خلاف کوئی منفی عزائم پنپ نہ سکے. آپ جانتے ہیں کہ مشن اہل بیت مشن قرآن ہے، مشن وحی الہی ہے. علی المال قرآن، علی قرآن کے ساتھ ہے اور ہم قرآن والے ہیں اور علی والے ہیں. ہم غدیر والے ہیں، جہاں پہ تمام اسلامی تعلیمات کو اس میں اکٹھا کر دیا گیا تھا، نص الہی کے ساتھ اعلان کیا من کنت مولاہ فہذا علی مولا. یہ اعلان توحید بھی تھا، یہ اعلان رسالت و ختم نبوت بھی تھا اور یہ اعلان امامت بھی تھا. پورا عقیدہ تشیع کا وہاں موجود تھا اور اس کی رہنمائی ہو رہی تھی. اس لیے ہم قرآن والے ہیں، علی والے ہیں اور قدیر والے ہیں. اس لیے مجھ سے کسی نے پوچھا، ابھی ان دنوں میں بڑے مسائل ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو ختم نبوت کے حوالے سے پروگرام کرتے ہیں، جلسے کرتے ہیں. مجھ سے کسی نے ختم نبوت کے بارے میں کوئی بات کی، میں نے کہا مجھ سے کوئی ختم نبوت کے بارے میں پوچھ نہیں سکتا، اس لیے کہ میں غدیر والا ہوں. اعلان غدیر جہاں اعلان امامت تھا وہاں اعلان ختم نبوت بھی تھا. امامت کا مقصد یہ تھا کہ آج نبوت ختم ہے اور نبوت کے بعد امامت شروع ہے.
اور کچھ باتیں تشیعوں کے حوالے سے شاید کچھ لوگ غلط بیانی کرتے ہیں یا غلط بیان کرتے ہیں، واضح ہو جائیے، ہم الوہیت کے قائل ہیں، توحید کے قائل ہیں، اور توحید کی نص سے ہم رسالت کے قائل ہیں، اور توحید کے حکم سے، نص سے، رسالت سے ہم علی ابن ابی طالب کی ولایت کے قائل ہیں۔ علی و ولی اللہ یوں نہیں کہتے، ہم نص رسول کی بنیاد پر کہتے ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشن بڑا واضح ہے، بڑا روشن ہے، ہمارے عقائد، ہمارے نظریات بہت روشن اور واضح ہیں۔ خود شیعہ بھی جان لیں، اپنے عقیدے کو واضح کر لو، روشن کر لو۔ الوہیت کے ہم قائل ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ انکار خدا کفر، آپ کے سنیج سے کفریات نہیں آنے چاہیے۔ اللہ ہے، اللہ ایک ہے، احد ہے، صمد ہے، لم یلد ولم یولد ہے، ولم یکن لہ کفواً احد، اس کا کوئی کف نہیں ہے، لیس کمثلی شے، اس کے کوئی چیز اس کی مثل، بے مثل و بے مثال ہے۔ ہمیں عقیدہ وہ رکھنا ہے جو علی ابن ابی طالب نے رکھا تھا، ہمارا عقیدہ وہ ہے جو علی کا عقیدہ تھا، اول الدین معرفت ہو۔ ناجر بلاغہ پڑھیے، دین کا آغاز معرفت رب سے ہوتا ہے، علی کے دین کا آغاز معرفت خدا سے ہوتا ہے، لہذا میں جو علی کا ماننے والا ہوں، میرے دین کا آغاز بھی معرفت خدا سے ہونا چاہیے۔ خدا کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، پیغمبر افضل الرسل ہے، خاتم المرسلین ہے، ختم نبوت پر ہمارا ایمان سب سے بڑھ کر ہے، اس لیے کہ ہم امامت کے قائل ہیں اور امامت دلیل ہے ختم نبوت کی، اور پھر ہم امامت کے قائل ہیں، ہم ولایت کے قائل ہیں۔ علی ابن ابی طالب کی امامت و ولایت کو ہم اپنا ایمان کا سرنامہ سمجھتے ہیں۔ اسی بنیاد پر، ہمارا اسی عقیدے پر رہتے ہوئے، دوسرے مسالک کے ساتھ اور مکاتب فکر کے ساتھ ہمارا اتحاد اور اتفاق ہے۔ اتحاد کا مطلب ضم ہونا نہیں ہے، اتحاد کا مطلب اپنا عقیدہ چھوڑنا نہیں ہے، اپنے عقیدے پر رہتے ہوئے مشترکہ بنیادوں پر، مشترکہ چیزوں پر اتحاد ہے ہمارا تمام دینی مقاصد سے، اور ہمیں یہ وقت شرف حاصل ہے کہ وہ دور جب یہ کہا جاتا تھا کہ شیعہ چند رسمیں بجا لاتے ہیں اور ان کی سوچ محدود ہے، اس کو ہم نے رد کر دیا، ہم آفاقی سوچ کے رکھنے والے ہیں، اس لیے کہ ہم حسین جیسے انسانیت کے پیشوا کو ماننے والے ہیں، انسانیت کا پیشوا، ہمارے ائمہ انسانیت کے پیشوا ہیں، ان کے ماننے والے ہیں، اس لیے ہماری سوچ آفاقی سوچ ہے۔ ہم فرقہ واریت پر یقین نہیں رکھتے، ہم اتحاد امت کے بانیوں میں سے ہیں۔ وہ تصور ختم ہوا کہ تشیعوں کا کوئی رول نہیں ہے اسلامی مسائل میں یا ملکی مسائل میں یا بین الاقوامی مسائل میں، ہمارا رول ہے، کردار ہے، ہم ہراول دستہ ہیں، امت کے جتنے بھی مسائل ہیں ان میں ہم پیش ہیں اور سب سے آگے ہیں۔ اس لیے تو جب قرآن نے کہا کہ انہا ہذہ امتکم امتا واحدہ، یہ امت ایک امت ہے، وحی الہی ہے نا، ایک امت ہے، مسلک کئی ہو سکتے ہیں، امت ایک ہے۔ اس ایک امت کے تصور کو حقیقت کے رنگ میں لے آنا، یہ امتیاز خدا نے ہمیں دیا ہے۔ اس لیے کہ یہ وحی الہی ہے، اور پاکستان میں ذمہ داری میری تھی کہ اس وحی الہی کو عملی شکل میں لے آؤں، اس لیے کہ میں اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں نسباً و نسبتاً جہاں یہ وحی الہی نازل ہوئی ہے،
اس لیے ہم نے اتحاد و قوت کی بنیاد رکھی ہے. میں آپ کو نصیحت اور وصیت کرتا ہوں کہ اب ہمارا عقیدہ بڑا مضبوط بڑا واضح اور روشن ہے, اور ہمارے پاس اتنا ذخیرہ ہے فضائل اہل بیت کا کہ جو ہم پڑھتے بھی رہے تو زندگی ختم ہو جائے گی, وہ ختم نہیں ہو سکتا. اس لیے ہمیں ایسی کسی چیز کے چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے جس سے نفرتیں پیدا ہوں. ہر مکتب فکر کو دوسرے مکتب فکر کے مقدسات کا احترام کرنا چاہیے. آپ علمی انداز میں تہذیب کے دائرے کے اندر اپنے نظریے کو اپنے عقیدے کو بیان کریں, کھل کے بیان کریں, واضح بیان کریں, کوئی پابندی نہیں ہے, لیکن دوسروں کا بھی احترام مد نظر رکھنا چاہیے. ہم نے آپ جانتے ہیں کہ ملی یکجہتی کونسل ہو جس میں تمام دینی گروہ موجود ہیں, یا 5 بڑی دینی جماعتوں کا اتحاد متحدہ مجلس عمل ہو, اس کے معنیوں میں سے ہیں, اور میں اس میں حصہ دار ہوں اور شریک ہوں. لوگ کہتے ہیں یہ آپ کن کے ساتھ جا بیٹھے ہیں, میں نے کہا یاد کرو, بھول گئے ہو شیعہ, جب شورا بنی تھی خلافت دوم کے بعد تو علی ابن ابی طالب کن کے ساتھ جا کر بیٹھے تھے؟ زبان ہے, انہوں نے کہا کہ باپ اسران معاویہ نشست میرے بارے میں کہ معاویہ کی اولاد کے ساتھ جا کر بیٹھا. میں نے کہا حسن باپ معاویہ نشست من باپ اسران معاویہ نشستم چے عبدارت. تشیعوں پر برقرار رہتے ہو. میں جب نماز پڑھ رہا تھا نشتر پارک کے اندر اور صف بندی ہوئی تھی, اور میں اسی لباس کے ساتھ اور سجدہ گار رکھ کے ہاتھ کھول کے جب نماز پڑھ رہا تھا تو دنیا دیکھ رہی تھی کہ مکتب اہل بیت کا ترجمان موجود ہے. مذہب پہ کوئی سودا بازی نہیں ہو سکتی, اس پر قائم رہتے ہوئے اپنے عقیدے پر اپنی فقہ پر اپنی رسموں پر برقرار رہتے ہوئے دوسرے مسلمانوں کے ساتھ اتحاد سے اتفاق سے محبت سے پیش آنا فریضہ ہے میرا, ذمہ داری ہماری. میں اس ملک میں رہتا ہوں, تمام مسلمانوں کے اندر جب میں رہتا ہوں تو ان کے ساتھ میرے اچھے تعلقات اور بہتر تعلقات ہونے چاہیے. اور میں واضح کروں کہ یہ پاکستان کے اندر جو تشیعوں کے خلاف تارکل کلنگ ہوئی یا فرقہ واریت ہوئی یہ کسی مسلک نے نہیں کی ہے. واضح ہو جاؤ, بریلوی, دیوبندی, آل حدیث, جماعت اسلامی, کسی مسلک کا آپ کے خلاف کوئی رول اور کردار نہیں ہے. میں موجود ہوں یہاں پہ, میں نہیں شاید ہوں, میں جانتا ہوں. یہ تو کرائے کے لوگ تھے, بھاڑے کے لوگ تھے, جن بازار سے اٹھا کے جن کو لایا گیا تشیعوں کے خلاف اور گالیاں بکوائی گئیں وہ انہی کے پیروکار تھے جنہوں نے پہلے گالیاں دی تھیں ممبروں کے اوپر. گالیاں دلوائی گئیں. میرا سادہ شیعہ بہت پریشان ہوا کہ ہوگا کیا, اور واقعی صورتحال بڑی گمبھیر تھی. مجھے رات کو ایک بچہ فون کرتا ہے کہ میرے بابا آج دفتر میں گئے تھے تو لوگوں کے رویے بدلے ہوئے تھے. انہوں نے اتنی مہم چلائی, اتنی غلیظ مہم پھیلائی, ان کی پشت پر تھا کوئی. اب دیکھ لو وہ پشت پر جو لوگ تھے وہ کہاں پہ ہیں اور کس طریقے پہ انہوں نے ان کو پالا پوسا. اب ان کا حشر دیکھ لو. تشیع آج مین سٹریم کے اندر موجود ہے. آج اگر دو مسلکوں کے خلاف اختلاف پیدا ہوتا ہے تو اتفاق کے لیے انگلیاں ہماری طرف اٹھتی ہیں, اور جو گالیاں بکنے والے تھے وہ ڈھونڈو انہیں کسی گٹر کے اندر گل سڑ رہے ہوں گے. نہیں ہٹے ہیں اور پیچھے ہٹیں گے نہیں. آزاداری سید الشہداء ہمارا بنیادی حق ہے. میری شہری آزادیوں کا مسئلہ ہے, میں اس پہ چلتا ہوں. سینکڑوں میل سفر کر کے آیا, اور کہاں میں نے جانا ہے,
یہاں مجھے آنے کے لیے کسی اجازت نامے کی ضرورت نہیں ہے, میرا ملک ہے, میں اس کا مالک ہوں, میں شہری ہوں, میں یہاں کا باشندہ ہوں, مجھے حق ہے میں جہاں جاؤں, جس انداز میں چاہوں, جیسے چاہوں سفر کروں, اسی طرح مجھے حق ہے میں جہاں چاہوں جیسے چاہوں عزاداری سید الشہداء منعقد کروں, مجھے عزاداری کے لیے کسی پرمٹ کی ضرورت نہیں ہے, چل رہی ہے میری جدوجہد, آگے بڑھ رہی ہے, میں پہنچوں گا وہاں پر, چلتے رہو میرے ساتھ, وہاں پہ پہنچوں گا جب اس لائسنسوں کو پھاڑ کر پھینکوں گا اور عزاداری آزادی سے مناؤں گا. ضرورت نہیں ہے, میں کہتا رہتا ہوں میں دھمکیاں نہیں دیتا, اس لیے کہ دھمکیاں تو کمزور دیا کرتے ہیں. میرا حق ہے عزاداری سید الشہداء کو روک نہیں سکتا. اتنی بڑی فائل بنی تھی پنجاب کے اندر مجلس اعضاء کے خلاف ایف آئی آر. اب یہ رسم میں نے آ کر دیکھا کہ سندھ کے اندر بھی آ رہی ہے. روکو اس کو, روکنا ہے اس کو. ابھی خیر پور میں ہو کے آیا, وہاں عزاداری سید الشہداء کی مجالس کے حوالے سے ایف آئی آر کے کوئی شوشے چھوڑے جا رہے ہیں. اتنی بڑی فائل بنی میں تصور نہیں کر سکتا پاکستان کے اندر کہ ایف آئی آر ہو مجلس اعضاء پر. مجلس اعضاء میری زندگی ہے, میری پہچان ہے, عزاداری میری شناخت ہے. اس ایف آئی آر کو میں اپنے وجود کے خلاف ایف آئی آر سمجھتا ہوں. یہ ایف آئی آر ایک مجلس کے خلاف نہیں ہے, پاکستان میں رہنے والی ملت تشیعوں کے خلاف ہے. اس کو قبول نہیں کریں گے ہم, اس کا راستہ روکیں گے. انہوں نے ایک اتنی بڑی بنائی اور کسی جگہ پرسو بھی کیا کسی ایک تعلقے میں یا تحصیل میں, تو دیکھیں مولا کی عنایت, میرے پاس چھن چھن کے معلومات بھی پہنچتی ہیں اور مجھے پتہ بھی ہوتا ہے اور وقت بھی مجھے مولا عنایت کرتا ہے کہ ایک شخص ملا, میں نے کہا رک جاؤ, یہ جو دھرنے ہوئے, یہ جو مرنے ہوئے, ریلے ٹھیلیاں تمہارے خلاف ہوئی, یہ ختم ہو جائیں گی, اور اگر مجلس پر ایف آئی آر جاری رہی تو جدوجہد جو میں شروع کروں گا وہ تختے الٹنے سے پہلے ختم. اس میں ہاتھ نہ ڈالو. عزاداری سید الشہداء بنیادی حق ہے, قانون کے مطابق ہے. ایف آئی آر غیر قانونی ہے, قانون سے ہٹ کر ہے. میں تمہیں متوجہ کر رہا ہوں, میں بڑی مدت سے متوجہ کر رہا ہوں, اور میں سندھی حکومت میں پہلی مرتبہ میں نے سنا کہ خیر پور کے اندر یہ صورتحال ہے. یہ صورتحال قابل برداشت نہیں ہے. عزاداری سید الشہداء کے سامنے کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ڈالی جا سکتی, بھرپور طریقے سے ہم منائیں گے. لیکن عزاداری سید الشہداء کی جب مجلس اعضاء ہو رہی ہو, میرا جب یہ پروگرام ہو رہا ہے, تو اس میں اہل سنت کیوں نہ ہو, کیوں نہ ہو اہل سنت آپ کی مجلس اعضاء میں, جلوسوں میں, بھلے وہ اپنے طریقے پہ. میں کسی کلمہ گو کو نہیں پہچانتا جو حسین کا غم نہ مناتا. کلمہ گو ہے پیغمبر کے, نواسے رسول کا غم ہر کلمہ گو مناتا ہے اپنے اپنے طریقے پہ. تم مجبور نہ کرو کسی کو کہ تمہارے طریقے پہ منائے. دو ٹوک کہہ رہا ہوں, شامل کرو سب کو تمہاری مجالس اعضاء میں, اہل سنت بھی ہوں, سب مکاتب فکر کے ہوں. تمہاری مجالس اعضاء مجلس حسین ہے. مجلس حسین مہذب انداز میں, تہذیب کے دائرے میں, علمی انداز میں, اس انداز میں ہو کہ ہر مکتب فکر استفادہ کر کے جائے. شہید انسانیت اور پیشوائے بشریت کی مجلس ہے, کسی عام شخص کی مجلس نہیں ہے. اجارہ داری مت قائم کرو, سب کو شریک کرو اس کے اندر, سب کے سب ہونے چاہیے. جلوس آئے آزاد جو ہے, اور میں کہتا رہتا ہوں عزاداری سید الشہداء مناتے ہیں, یہ کسی کے خلاف نہیں ہے, کسی مکتب کے خلاف نہیں ہے. عمل سے ثابت کرو کہ کسی مکتب کے خلاف نہیں ہے. عزاداری سید الشہداء تو یزیدیت کے چہرے سے نقاب الٹنے کے لیے. ابھی وقت نہیں ہے, ورنہ میں آپ کو بتاتا ہم اس ملک کے اندر ایک عادلانہ نظام کے دائی ہیں.
ہم اس ملک کے اندر عدل علی کا قیام چاہتے ہیں، ہمارا ماٹو اور منشور ہے عدل علی کا قیام، اور عدل علی کے قیام کے لیے سیاسی عمل میں بھی شرکت ضروری ہوتی ہے، اب موجود ہے سیاسی عمل کے اندر۔ پھر نہ کہنا یا لیتنا کنا معکم فنفوز فرزند رسول، کاش کر بلا میں ہوتے تو آپ کے قدموں میں سر نچھاور کرتے، لیکن جب اب ایک پرچی دینے کا موقع آئے تو پھر سوچنے کے لیے تمہیں وقت ملے، یہ مشکل ہے، ممکن نہیں ہے۔ میں گزرتا ہوں اس بات سے، ہمیں اپنی صفوں کے اندر اتحاد، پیار، محبت، اخوت، تمام عزاداران، ذاکرین، بانیان مجالس سب کے اندر اتحاد ہونا چاہیے، دوریاں نفرتیں ختم ہونی چاہیے، الزام تراشی، بد زبانی، بد کلامی اہل بیت کے پیروکاروں کا شیوا نہیں ہے۔ ہمیں آل محمد کی سیرت و کردار کے مطابق اپنے اخلاق کو، اپنے اطوار کو، اپنی عادتوں کو اس کے مطابق ڈالنا چاہیے، دنیا کے سامنے سیرت اہل بیت کا ہمیں نمونہ پیش کرنا چاہیے، اور آل محمد کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے مل کر، متحد ہو کر، ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر ہمیں، بعض جگہوں میں دیکھتا ہوں لوگوں کے اندر مقامی طور پر اختلافات ہیں، اختلافات مساجد پر، امام بارگاہوں پر، جلوسوں پر، عزاداری کے سلسلے میں کوئی اختلاف نہیں ہونا چاہیے، محبت، اخوت، پیار کو بڑھانا، بلکہ تمام معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر ہماری ذمہ داری ہے، اور ہمیں کربلا سے سبق حاصل کرنا چاہیے، جس طرح کربلا میں سید الشہداء نے اتحاد امت کا جو نمونہ پیش کیا، ابھی وقت نہیں تھا تو میں آپ کو فرصت تفصیل بتاؤں، تمام سید الشہداء جب گھر سے چلے اسے لے کر ہر منزل پر خطبہ دیا، اور ہر خطبے میں رہنمائی موجود تھی، وہ وصیت نامہ جو بھائی کو دیا سید الشہداء نے، تین شخصیتیں تھیں جنہوں نے حسین ابن علی کو روکا کہ حالات مساعد نہیں ہیں، آپ سفر نہ کریں، ایک ان کا بھائی محمد انفیہ جو علی کا دانشمند بیٹا تھا، محمد انفیہ معمولی شخصیت نہیں تھی، نابغہ روزگار شخصیت، لیکن اس کے باوجود حسین کو امام ماننے والا اس کا تابعدار، اس کا مامون تھا، عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن جعفر تینوں نے روکا، محمد رفیہ نے جب روکا کہا کہ بھائی نہ جائے، حالات مساعد نہیں ہیں، تو مولا نے کہا کہ بھائی جان، شاء اللہ و یرانی قتیلا، مشیت خدا یہ ہے کہ میں کربلا کے لگ و دک سارا میں شہید ہو جاؤں، کہا بھائی اگر جا رہے ہیں تو بہنوں اور بیٹیوں کو تو ساتھ نہ لے جائیے، کہا شاء اللہ و یراہن سبایا، مشیت خدا یہ ہے کہ وہ شام اور کوفہ کی قیدیں نبھائیں۔ میں ایک اور طرف جا رہا ہوں، میں آؤں گا مصائب کے اوپر، میں جا رہا ہوں اس طرف، جب بھائی کو وصیت نامہ دیا اور وصیت نامہ بھائی نے کھولا تو لکھا تھا کہ انی لم اخرج عشرن، بھائی میں کسی تکبر کی، تم روک رہے تھے نا مجھے کہ میں نہ جاؤں، حالات مساعد نہیں ہیں، ظاہر ہے حسین سے بڑھ کر ایک مشورہ تھا ان کا، ورنہ حسین امام تھے، ان کی سوچ اس سے اور وسیع تھی اور زیادہ تھی، کہا کہ میں کسی گھمنڈ کی خاطر، کسی تکبر کی خاطر، کسی فتنہ و فساد کی خاطر نہیں جا رہا ہوں، بل خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ، نانے کی امت میں بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، اس کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، بگاڑ کے لیے نکلے تھے، اس بگاڑ کی اصلاح کے لیے، اس اصلاح کو ہمارا مشن ہونا چاہیے، ہمیں اس کو اپنا مشن بنانا چاہیے، اپنا ہدف اور اپنا مقصد کرانا چاہیے، بنانا چاہیے، اور اس کے لیے کام کرنا چاہیے، اُرِید آمر بالمعروف، میں نیکی کو پھیلانے اور برائی کو مٹانے کے لیے نکلا ہوں، حسین کے ماننے والے، حسین کے عزادار کا یہ مشن ہونا چاہیے کہ وہ نیکی کو پھیلائے اور برائی کو نیکی کو پھیلائے اور برائی کو مٹائے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ کربلا میں جو قربانیاں دی گئیں وہ اسی حوالے سے دی گئیں، اتنی بڑی قربانی کربلا میں جو ہوئی تو وہ اسی مشن کے حوالے سے ہوئی، وہ
اصلاح کی خاطر تھی، اصلاح کا عمل آگے بڑھانے کے لیے، وہ جو مشن انبیاء کا مشن تھا جو قرآن نے بتایا، اور اسی طریقے پہ نیکی کو پھیلانے اور برائی کو مٹانے کا مشن تھا جس کے لیے کربلا کی قربانیاں دی گئیں. وہ منظر بڑا دردناک تھا جب حسین ابن علی یکا و تنہا کھڑے تھے میدان کے اندر. کربلا کے لگودک سارا میں سید الشہداء جب کھڑے تھے تو دیکھا، دائیں جانب دیکھا، بائیں جانب دیکھا، کوئی ساتھی نظر نہیں آیا، نہ عباس تھے، نہ علی اکبر تھے، نہ قاسم تھے. رخ کیا ہے خیمے کی طرف، سامنے خیمے کو مد نظر رکھا، چل پڑے حسین ابن علی. خیمے میں کیا حالت تھی، جب سید الشہداء نزدیک پہنچے ہیں خیمے کے تو تڑپ کے اٹھے سید سجاد، الیہ یا عمدی فصل دینی، پوپی اما مجھے سہارا دے کر بٹھاؤ. کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہا پوپی اما آپ دیکھ رہی ہیں، فین اپنا رسول اللہ کا دکبل، فرزند رسول آ رہے ہیں، مجھے ان کے احترام کے لیے اٹھنا ہے. جب آئے ہیں نا سید الشہداء، سلام کیا، بیٹے نے سلام کا جواب دیا، کہا کیا حال ہے بیٹا؟ کہا الحمدللہ. کہا بابا آپ اور قوم کے درمیان کیا گزری؟ کہا بیٹا کربلا کی زمین ہمارے ان کے خون سے سرخ ہو چکی ہے. سمجھ گئے سید سجاد، ہمارے خون سے کربلا کی زمین سرخ ہو چکی. تو سید سجاد بولے بابا یہ فرمائیے، این این عمی ابو الفضل العباس، میرے چچا ابو الفضل عباس کہاں تھے؟ کہا بیٹا وہ بازو کٹا کر فرات کے کنارے سو گئے. کہا این این اخی علی الاکبر، میرے بھائی علی اکبر کہاں تھے؟ کہا قد قتل. قاسم کہاں تھے؟ کہا قد قتل. حبیب کہاں ہے؟ کہا قد قتل. رکے سید الشہداء کہ میں اگر بتاتا ہوں تو ممکن ہے کہ بیمار بیٹے کی حالت غیر ہو جائے. کہا بیٹا سمجھ لو، یا تم بچے ہو مردوں میں سے یا میں بچاؤں. کہا الیہ الیہ عمتی الیہ بالعصا، میرا عصا مجھے دے دو، مجھے الیہ بالسیف والعصا، میری تلوار بھی دے دو، میرا عصا بھی دے دو. کہا بیٹا کیا کرو گے؟ کہا پوپی اما عصا کا سہارا لوں گا اور تلوار سے فرزند رسول کا دفاع کروں گا. سید الشہداء نے کہا بیٹا تم پر جہاد فرض نہیں ہے، چلے ہیں سید الشہداء. میدان میں جب آئے تو جب گھوڑا واپس ہوا تو زین ایک طرف ڈلکی ہوئی تھی، سوار موجود نہیں تھا. جب درجنا آیا ہے نا خیام کے سامنے تو بیویوں نے حالا ڈالا، وا محمدہ وا علیہ وا حسینہ کے بین کرنے شروع کیے. اتنے میں چھوٹی بی بی آگے بڑھی، سکینہ نے کہا یا جوادا بی، میرے بابے کے گھوڑے مجھے بتاؤ، جب میرے بابے کو لے کر گئے تھے میرا بابا 3 دن کا بھوکا اور پیاسا تھا، حل سکیا بی ہم قتل اچھانا، کیا میرا بابا بابے کو کسی نے پانی پلایا یا میرا بابا پیاسا شہید کیا گیا؟ سید سجاد گزر رہے تھے بازار سے، ایک شخص ذبح کر رہا تھا جانور کو. کہا رک جاؤ، مجھے بتاؤ اس جانور کو پانی پلایا یا نہیں؟ کہا یا حضرت ہم مسلمان ہیں، ہم حیوان کو پانی پلائے بغیر ذبح نہیں کرتے. رخ کیا فرزند رسول نے کربلا کی طرف، کہا بابا یہ حیوان کو بھی پانی پلائے بغیر ذبح نہیں کرتے، تو جیسے فرزند رسول کو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شہید کر دیا. مجلس جاری ہے، تشکر.